बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 789 टीवी चैनल के साथ अफजल हाशमी हाजिर है। काबिल सद एहतराम इस्ताज़ा कराम, अज़ीज़ तलबा व तालबात और मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि री एडमिशन जमात नहम और जमात 11वीं का तरीक़ाकार क्या है। इसके अलावा रिज़ल्ट की कैंसलेशन का तरीक़ाकार आपके गोशगुजार करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो सब्सक्राइब फरमा लें और लाइक के बटन पर भी क्लिक फरमा दें ताकि हमारी तमाम मालूमाती वीडियोस आप तक जल्द अज जल्द पहुंच जाएं और आप उससे मुस्तफ़ीद हों। तो मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, री एडमिशन 9th और 11th के मुताल्लिक़ उठने वाले सवालात और उनकी तफसील आपके गोशगुजार है। नंबर 1, री एडमिशन कौन से तलबा व तलबात हासिल कर सकते हैं। तो इस सिलसिले में आपके गोशगुजार कर दें ऐसे तलबा व तालबात जिन्होंने 9th या 11th का इम्तिहान दिया, वो फेल हुए या पास। इसके अलावा ऐसे तलबा व तालबात जिन्होंने 9th या 11th क्लास में किसी भी तालीमी बोर्ड में रजिस्ट्रेशन करवाई और वो इम्तिहान में शामिल न हो सके, या उनको रोल नंबर स्लिप्स बराए इम्तिहान बोर्ड की तरफ से तो जारी हो गई मगर वो किसी वजह से इम्तिहान 9th या 11th में शिरकत न कर सके, तो ऐसे तलबा व तलबात किसी भी स्कूल या कॉलेज में री एडमिशन हासिल कर सकते हैं। इसी तरह प्राइवेट तलबा व तलबात भी 9th और 11th में दोबारा इम्तिहान दे सकते हैं। नंबर 2, क्या तालिब इल्म सिर्फ उसी इदारे यानी स्कूल या कॉलेज में ही री एडमिशन हासिल कर सकता है जिसमें वो पढ़ता रहा था और पास या फेल हुआ। तो इस सिलसिले में आपके गोशगुजार कर दें कि री एडमिशन के लिए कोई भी तालिब इल्म अपना स्कूल या कॉलेज तब्दील कर सकता है, यानी तालिब इल्म किसी भी दूसरे स्कूल या कॉलेज में री एडमिशन ले सकता है। नंबर 3, किसी दूसरे स्कूल या कॉलेज में री एडमिशन हासिल करने के लिए तालिब इल्म को तालीमी बोर्ड से NOC यानी माइग्रेशन सर्टिफिकेट हासिल करना होगा। तो इस सिलसिले में आपको बताते चलें कि री एडमिशन के लिए बोर्ड से NOC यानी माइग्रेशन हासिल करने की ज़रूरत नहीं होती। री एडमिशन के लिए बोर्ड से NOC या माइग्रेशन हासिल करने की ज़रूरत नहीं है। नंबर 4, क्या किसी भी स्कूल कॉलेज में री एडमिशन की सूरत में तालिब इल्म को दोबारा रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ेगी और फ़ीस कितनी अदा करनी पड़ेगी। तो इस सिलसिले में आपके गोशगुजार कर दें कि री एडमिशन की सूरत में तलबा को दोबारा रजिस्ट्रेशन करवानी होगी और इसकी मुजवज़ा फ़ीस अपने मुतल्लिका बोर्ड के खाते में जमा करवानी होगी। रजिस्ट्रेशन फ़ीस री एडमिशन तकरीबन 1000 रुपये से लेकर 1500 रुपये के लगभग होती है, यानी कई बोर्डों में 1000 रुपये रजिस्ट्रेशन फ़ीस है री एडमिशन की, कई बोर्ड्स में 1200 है, कई में 1300 है, 1500, यानी 1000 से लेकर 1500 की ये राउंड अबाउट फिगर मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। किसी में थोड़ी है, किसी में थोड़ी बार, किसी में ज़्यादा, तो ये 200-400 रुपये, 200-300 या 100-200 का फ़र्क है। लेकिन राउंड अबाउट जो जितने भी बोर्ड्स हैं हमारे पंजाब के, तकरीबन इनकी फ़ीसें बराबर बराबर भी होती हैं। तो ये रेगुलर की सूरत में स्कूल या कॉलेज के थ्रू प्रोसेस किया जाता है। जब अगर रेगुलर तालिब इल्म होता है तो ये जो प्रोसेस होता है फ़ीस का, मुजवज़ा फ़ीस जमा कराने का और री एडमिशन का, ये रजिस्ट्रेशन रिटर्न तैयार करने का, तो ये रेगुलर जो स्कूल या कॉलेज में होता है ये स्कूल के थ्रू ही उनका प्रोसेस किया जाता है। नंबर 5, 9th या 11th के रिज़ल्ट के फ़ौरन बाद तकरीबन 15 दिन के अंदर अंदर नॉर्मल फ़ीस के साथ रजिस्ट्रेशन फ़ीस बमा रजिस्ट्रेशन रिटर्न अपने मुतल्लिका तालीमी बोर्ड में जमा करवानी ज़रूरी होती है। जो बच्चा भी, जो तालिब इल्म भी 9th या 11th का इम्तिहान देता है तो उसके रिज़ल्ट के फ़ौरन बाद
اس کے رزلٹ کے فوراً بعد اگر کوئی طالب علم ری ایڈمیشن لینا چاہتا ہے تو اس کے لیے کسی بورڈ نے 15 دن دیے ہوتے ہیں، کسی نے 10 دیے ہوتے ہیں، کسی نے 20۔ بہرحال عموماً جو ہے یہ 15 دن ہوتے ہیں۔ 15 دن کے اندر اندر اس طالب علم نے نارمل فیس کے ساتھ اپنی ری ایڈمیشن کروانی ہوتی ہے، اور سکول اور یا کالج ہو تو وہ بھی اس چیز کے پابند ہوتے ہیں کہ وہ بورڈ کی طرف سے مقررہ تاریخ کے اندر اندر ہی وہ نارمل فیس کے ساتھ ان کی رجسٹریشن ریٹرن بھی بورڈ کو بھجوا دیں، ان کی فیس بھی اسی ڈیٹ کے اندر اندر جمع کروا دیں، اور ان کی جو ہارڈ کاپی ہیں وہ اسی ڈیٹ کے اندر اندر بورڈ کے آفس جا کے جمع کروا دیں۔ تو یہ ایک ان کے لیے بڑی ضروری بات ہوتی ہے، ورنہ ایسا ہوتا ہے کہ جب 15 دن یا جو مقرر کردہ ان کی ڈیٹ ہوتی ہے کسی بھی بورڈ کی، اس سے ایک دن بھی اوپر ہو جائے تو وہ پھر بھاری جرمانے ہو جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر کسی بورڈ میں 200 روپے پر ڈے کے حساب سے جرمانہ ادا کرنا پڑتا ہے، کسی بورڈ میں 300، کسی میں 500، تو اس طرح 200 سے لے کر 500 روپے تک مختلف بورڈوں میں ان کے حالات اور واقعات کے مطابق 200 سے لے کر 500 روپے تک جرمانہ پر ڈے کے حساب سے ان کو ری ایڈمیشن کی مد میں جمع کرانا پڑتا ہے، تب جا کے ان کی وہ بھی ایک مقررہ میعاد تک، اگر وہ میعاد بھی گزر جائے تو یہ پروسیس پھر بند ہو جاتا ہے، ری رجسٹریشن۔ اس لیے اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ رزلٹ کی اشاعت کے بعد، چاہے 9th کا ہو چاہے 11th کا، اگر کوئی طالب علم یا کوئی ٹیچر حضرات اپنے طالب علموں کا ری ایڈمیشن کرنا چاہیں تو یہ خاص خیال رکھیں کہ فوری طور پر اس پر عمل درآمد کیا جائے، اور 15 دن کے اندر اندر یا 10 دن کے اندر اندر کروا لیں تاکہ وہ کسی بھی پریشانی یا جرمانوں سے بچ سکیں۔ نمبر 6، کیا ری ایڈمیشن کے لیے اپنا پہلا رزلٹ کینسل کروانا پڑے گا یا نہیں؟ ری ایڈمیشن کے لیے کیا ری ایڈمیشن کے لیے اپنا پہلا رزلٹ کینسل کروانا پڑے گا یا نہیں؟ تو اس سلسلے میں آپ کو بتا دیں کہ ری ایڈمیشن کے لیے اگر طالب علم نے 9th یا 11th کا امتحان پاس کر لیا ہے تو اس کو پہلا رزلٹ کینسل کرنے کے لیے اپنے متعلقہ بورڈ کو باقاعدہ درخواست دینی ہوگی۔ اپنے سکول یا کالج کے تھرو ریگولر کی صورت میں ہوگا یا پرائیویٹ جو بھی ہوگا وہ اپنی طرف سے کینسل کروا سکے گا۔ تو یہ خاص خیال رکھنا ہے کہ ری ایڈمیشن کے لیے چاہے وہ 9th کا ہو چاہے وہ 11th کا ہو، تو پہلا رزلٹ کینسل کرنے کے لیے اپنے متعلقہ بورڈ کو باقاعدہ درخواست دینی ہوگی، اپنے متعلقہ بورڈ کو باقاعدہ اس کی کینسلیشن۔ اب کینسلیشن اس کی ہوگی جو پاس ہوگا۔ مثلا 9th میں اگر کسی نے امتحان پاس کر لیا ہے تو اس کو رزلٹ کینسل کروانا ضروری ہوگا۔ اسی طرح 11ویں جماعت میں اگر کسی نے امتحان پاس کر لیا ہے تو اس کو بھی اس کو اپنا رزلٹ کینسل کروانا پڑے گا بورڈ میں، اس کے بعد اس کی ری ایڈمیشن ہوگی۔ تاہم اگر طالب علم 9th یا 11th کلاس کے امتحان میں فیل ہو جائے، اگر طالب علم 9th میں یا 11th میں فیل ہو جائے تو اس کے لیے رزلٹ کینسل کروانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ جو طالب علم 9th کے یا 11th میں پاس ہو جائیں اور ان کو ری ایڈمیشن کے لیے رزلٹ کینسل کروانے کی ضرورت پڑے گی اور انہوں نے لازمی طور پر رزلٹ کینسل کروانا ہوگا، تب جا کے ان کا ری ایڈمیشن ہوگا۔ لیکن اگر کوئی بچے فیل ہو جاتے ہیں 9th میں یا 11th میں تو ان کو رزلٹ کینسل کروانے کے لیے نہ تو کوئی درخواست دینی پڑے گی اور نہ کوئی پروسیس کرنا پڑے گا، بلکہ سمپل سے جا کے انہوں نے ری ایڈمیشن لے لینا ہے۔ نمبر 7، طالب علم ری ایڈمیشن کے وقت اپنے پہلے والے مضامین کی بجائے کوئی بھی دوسرے مضامین رکھ سکتا ہے، یعنی گروپ بھی تبدیل کر سکتا ہے اور مضامین بھی تبدیل کر سکتا ہے۔ تو یہ بھی آپ نوٹ کر لیں کہ کوئی بھی طالب علم جس وقت وہ پہلے امتحان دیا، اگر وہ مضامین اس کے لیے مشکل ہیں یا ان کو پاس کرنا ان کے لیے مشکل ہے، ان میں کوئی دشواری ہے، تو وہ اپنے مضامین کو تبدیل کر سکتا ہے۔ یہاں تک کہ وہ اپنا پورا گروپ بھی، اگر کسی نے کوئی سائنس میں امتحان دیا ہے وہ آرٹس میں تبدیل کر سکتا ہے، اگر کوئی آرٹس کا طالب علم ہے تو وہ سائنس میں تبدیل کر سکتا ہے، تو گروپ بھی تبدیل کر سکتا ہے ری ایڈمیشن کے دوران، اور اگر کوئی مضامین تبدیل کرنا چاہے تو وہ بھی تبدیل کر سکتا ہے۔ نمبر 8،
اگر کوئی طالب علم اپنا پہلے والا رزلٹ پاس شدہ کینسل کروائے گا تو اس کے اپنے متعلقہ بورڈ میں اس کے مجوزہ فیس بھی جمع کروانی ہوگی اور ایک حلفیہ بیان ایفیڈیوٹ بھی رجسٹریشن ریٹرن کے ساتھ لگانا ہوگا۔ کینسلیشن آف رزلٹ کی فیس تقریباً 500 روپے سے 1000 روپے تک مختلف بورڈ میں مقرر ہے۔ تو یہ بھی ایک بات نوٹ کرنے والی ہے کہ اگر جب بھی کوئی طالب علم مجوزہ فیس رزلٹ کینسل کروائے گا تو اس کو باقاعدہ بورڈ میں فیس بھی ادا کرنی پڑے گی، کینسلیشن فیس۔ تو یہ چاہے وہ اسکول کے تھرو، کالج کے تھرو، یا ویسے اگر کوئی پرائیویٹ ہے تو اپنے طور پر جا کر فیس جمع کروا کے رزلٹ کینسل کروا سکتا ہے۔ تو یہ جس بچے نے بھی ری ایڈمیشن لینا ہے تو پہلے والے رزلٹ کو کینسل کروانے کے لیے بورڈ میں باقاعدہ فیس بھی جمع کروانی پڑے گی، اور اس کے لیے دیگر جو ڈاکومنٹس ہیں وہ بھی جمع کروا کے اس کا رزلٹ کینسل ہوگا۔ جب رزلٹ کینسل ہو جائے گا تو پھر اس کے بعد اس کی ری ایڈمیشن وہ ان کی ویب سائٹ ایکسیپٹ کرے گی، ورنہ ان کی ویب سائٹ ان کی جب تک کینسلیشن نہیں ہوگی اس کی ویب سائٹ ایکسیپٹ ہی نہیں کرتی ہے کسی بھی بورڈ کی۔ تو یہ بھی آپ خاص طور پر نوٹ کر لیں۔ اور یہ جو کینسلیشن کا عمل ہوتا ہے رزلٹ کا، جنہوں نے ری ایڈمیشن لینا ہوتا ہے، یہ بھی 15 یوم کے اندر کرنے چاہیے، بلکہ اس کے بھی 15 دن ہوتے ہیں، 15 دن یا 10 دن جو بھی مختلف بورڈوں کے مختلف ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ عام طور پر 15 دن ہی ہے۔ تو 15 دن کے اندر طالب علموں سے گزارش ہے کہ وہ یہ اپنا کینسلیشن کا عمل بھی پورا کر لیں تاکہ کسی قسم کی بعد میں پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ نمبر 8، نتیجہ منسوخ کروانے والے پرائیویٹ یا ریگولر طالب علم ری ایڈمیشن کے بعد کسی بھی مرحلہ پر پوزیشن یا انعام کے حقدار نہیں ہوں گے۔ یہ بھی نوٹ کر لیں کہ جو ری ایڈمیشن لیں گے، بعض بچے ایسے ہوتے ہیں مثلاً اس نے 9th میں بڑے اچھے نمبر لیے ہوتے ہیں، 11th میں بڑے اچھے نمبر لیے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں جی ہم نے دوبارہ ری ایڈمیشن لینا ہے۔ تو یہ نوٹ کر لیں، یہ بڑی خاص بات ہے کہ وہ اچھے نمبر جو ہوتے ہیں یہ اچھے نمبر والوں کے لیے بھی ہے کہ جب آپ ری ایڈمیشن لیں گے اور اب اگر آپ نے اس میں بھی اچھے نمبر لے لیے، 9th میں بھی لے لیے اور 10th میں بھی لے لیے، یا اگر آپ 12ویں کے طالب علم ہیں 11 میں بھی لے لیے اور 12 میں، تو پوزیشن ہولڈرز میں ان کا نام نہیں آئے گا۔ یہ بڑی خاص بات ہے۔ یہ تمام وہ طلبات جو لائق ہیں اچھے نمبر لینے کے باوجود بھی وہ ری ایڈمیشن لیتے ہیں، تو یہ گوش گزار کر دوں ان کو کہ ری ایڈمیشن، اس پر میں دوبارہ زور دے رہا ہوں اس لیے کہ ری ایڈمیشن اگر کسی کے 9th میں اچھے نمبر ہیں اور وہ آگے 10th میں جا کر اچھے نمبر لے کر پوزیشن ہولڈروں میں آ سکتا ہے تو پھر اس کو نہیں چھیڑنا چاہیے، اس کو ری ایڈمیشن نہیں لینا چاہیے۔ اسی طرح 11ویں جماعت میں اگر کسی کے اس کے اچھے نمبر ہیں اور وہ آگے چل کر 12ویں جماعت میں اچھے نمبر لے کر کوئی پوزیشن میں آ سکتا ہے تو اس کو یہ 11ویں کے رزلٹ کو نہیں چھیڑنا چاہیے، اس کو چاہیے کہ وہ آگے 12ویں کا امتحان دے۔ لیکن آپ کو پھر ایک گوش گزار کر دوں کہ جو ری ایڈمیشن والے طالب علم ہوتے ہیں اگر وہ اچھے نمبر بھی لے لیتے ہیں، بورڈ میں ٹاپ بھی کر جاتے ہیں، تو اس کو ان کا حق نہیں دیا جائے گا، ان کی اس میرٹ لسٹ میں نام نہیں آئے گا جو کہ عام ایک ریگولر طالب علم کے لیے ہوتی ہے۔ ری ایڈمیشن کی یہ ڈس ایڈوانٹیجز ہے، یہ ڈس ایڈوانٹیج ہے یہ ری ایڈمیشن کی۔ تو یہ خاص طور پر یہ تمام طلباء و طالبات جو لائق ہیں، جو لائق سٹوڈنٹس ہیں اور وہ پھر کہتے ہیں کہ ہم دوبارہ ری ایڈمیشن لیتے ہیں، جی ان کے لیے یہ بڑی خاص نقطے کی بات ہے، اس لیے بار بار اس بات پر میں توجہ دے رہا ہوں، زور دے رہا ہوں۔ نمبر 9، ری ایڈمیشن صرف 9th اور 11th کلاس تک ہی محدود ہے۔ اگر کسی طالب علم نے 10th یا 12th کے امتحان کے لیے داخلہ بھجوا دیا اور اس کی رول نمبر سلپ جاری ہو گئی تو وہ طالب علم 9th یا 11th میں ری ایڈمیشن کا حقدار نہ ہوگا۔ یہ بھی بات نوٹ کر لیں کہ ری ایڈمیشن صرف 9th اور 11th کلاس تک ہی محدود ہے۔ 9th اور 11th میں ہی آپ ری ایڈمٹ ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ نے 9th میں ہے اور 10th کا امتحان دے دیا تو اس کے بعد اگر آپ کہیں کہ جی میں نے پھر ری ایڈمیشن لینا ہے تو ری ایڈمیشن نہیں ملے گا۔ اسی طرح آپ نے اگر 11ویں جماعت میں ہے، 11ویں جماعت کا امتحان پاس کیا، پھر 12ویں کا پاس کر لیا اور 12ویں کے امتحان کے بعد آپ کہتے ہیں کہ جناب پھر میں ری ایڈمیشن لیتا ہوں، تو دوبارہ ری ایڈمیشن نہ 11ویں میں ہوگا نہ 9th میں ہوگا۔ یہ بھی خاص بات نوٹ کر لیں کہ ری ایڈمیشن صرف 9th اور 11th تک محدود ہے، 10ویں یا 12ویں کے بعد ری ایڈمیشن نہیں ہو سکے گا۔ نمبر 10، جن طلباء و طالبات کا ری ایڈمیشن ہو جائے گا
तो उनको जो रजिस्ट्रेशन नंबर बोर्ड की तरफ से अलाट किया जाएगा वो पहले वाला ही होगा, यानी कोई नया रजिस्ट्रेशन नंबर उनको जारी नहीं होगा। तो ये भी नोट कर लें, जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपने पहली दफ़ा इम्तिहान दिया होता है 9th का या 11th का रजिस्ट्रेशन नंबर अलाट किया जाता है, चाहे वो प्राइवेट होता है चाहे वो रेगुलर। तो जो पहले वाला रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वही नंबर आपको अलाट होगा। यही नहीं कि जब आप री एडमिशन के लिए आप अप्लाई करेंगे तो आपको कोई नया नंबर या तब्दील करके नंबर दे देंगे, ऐसा नहीं होगा। वही पहले वाला रोल नंबर, वही पहले वाला रजिस्ट्रेशन नंबर आपको अलाट किया जाएगा, उसी पर ही आप इम्तिहान देंगे और आपकी रिज़ल्ट कार्ड में या रिज़ल्ट सनद में वही रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज किया जाएगा। नंबर 11, री एडमिशन की सहूलत सिर्फ एक बार ही कोई तालिब इल्म अवेल कर सकता है, यानी कोई भी तालिब इल्म किसी स्कूल या कॉलेज में एक मरतबा री एडमिशन का अहल होगा, बार बार नहीं। ये भी नोट कर लें कि री एडमिशन की सहूलत सिर्फ एक बार अवेल कर सकते हैं आप। ये नहीं कि एक दफ़ा आपने री एडमिशन ले लिया फिर नंबर कम आए या फेल हुए या बस आप कहते हैं कि जी फिर री एडमिशन, ऐसा नहीं होगा। री एडमिशन सिर्फ एक बार, चाहे 9th का हो चाहे 11th का हो, री एडमिशन सिर्फ एक बार री एडमिशन का इम्तिहान दे सकते हैं। नंबर 12, री एडमिशन करने वाले स्कूल या कॉलेज के लिए ज़रूरी है कि वो जिस तालिब इल्म को री एडमिशन देगा उसकी रजिस्ट्रेशन रिटर्न की हार्ड कॉपी और जो चालान फार्म होता है जो वहाँ से उसकी वेबसाइट से निकलता है, तो ये दोनों और उसके जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स होते हैं दीगर होते हैं, जैसे एफिडेविट का मैंने कहा है आपको कि एफिडेविट भी उसको साथ लगाना पड़ेगा। तो ये सारे मिलके जितने भी होते हैं डॉक्यूमेंट्स ये जाके बोर्ड में जमा करवाने होंगे। जैसे कि पहले मैंने बताया है कि उन तालिब इल्मों को एफिडेविट भी उसके साथ लगाना पड़ेगा जो दोबारा ये कैंसिल करवाएंगे, जो कैंसिलेशन का जो अमल होता है। तो ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स होंगे ये स्कूल, और अगर कोई बच्चा स्कूल में पढ़ता है तो स्कूल वाले, और अगर कोई कॉलेज में पढ़ता है तो कॉलेज वालों को ये के लिए ज़रूरी होता है कि उसके वो तमाम डॉक्यूमेंट्स की हार्ड कॉपी जो कि वो अपने कंप्यूटर से निकालते हैं, रजिस्ट्रेशन रिटर्न जिसको कहते हैं, रजिस्ट्रेशन रिटर्न की कॉपी, और उसके साथ जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं वो तमाम लगाकर उनकी फ़ीस जमा करा के उसका ओरिजिनल जो एक चालान फार्म अपने पास रख लें और एक चालान फार्म उसके साथ लगा लें। ये मुकर्ररा तारीख के अंदर मुतल्लिका बोर्ड, जो भी बोर्ड है आपका, उस बोर्ड में आपको जमा करवानी पड़ेगी। तो ये थी मालूमात। मज़ीद भी इस सिलसिले में बहुत सारी मालूमात हैं, लेकिन वो जो ये वो चीज़ा मालूमात हैं जो हर तालिब इल्म को या टीचर हज़रात को या व्यूवर्स को मालूम होनी चाहिए, ताकि उसको इस एडमिशन के बारे में एक पूरा स्केच उसके ज़हन में हो, ताकि किसी वक्त भी उसको किसी किस्म की परेशानी से बचाया जा सके। तो इस सिलसिले में मज़ीद आपको गोशगुजार करूँ कि ये मालूमाती वीडियो हम आपकी सहूलत के लिए पेश करते हैं। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब फरमाएं, और अगर आपको पसंद हो तो लाइक भी फरमा दें, ताकि हमारी तमाम तर वीडियो जितनी भी हैं जल्द अज जल्द आप तक पहुंच सकें, और आप इस हमारी वीडियो से अल्लाह करे कि फ़ायदा उठाएं, फ़ायदा हो आपको। हम आपकी कामयाबी के लिए आपके हर काम में आपके लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला आपको हर काम में कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। इसके साथ ही अगली वीडियो तक इजाज़त। अल्लाह निगहबान।